أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلب المعلن الحق بالحق بالقاطع أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم. کل میں نے اسی آیت کو عنوان قرار دے کر ایک مختصر سی گفتگو کی تھی انجمن ایرانیان، اور یہ عرض کیا جا چکا تھا کہ اسی سلسلے سے اور جو تقریریں ہوں گی، جن میں سے یہ پہلی تقریر ہے، یعنی آج اور کل ہم اسی عنوان پر گفتگو کریں گے. چونکہ آپ میں سے بیشتر حضرات کل تشریف فرما نہ تھے، اس لیے اپنی عادت کے خلاف میرے لیے یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ کل کی گفتگو کے بعض حصوں کو میں دہرا دوں، اور اس امید پر ان حصوں کو دہرا رہا ہوں کہ اس مسئلے پر آپ اپنی تنہائی میں جس قدر غور کریں گے آپ کے لیے بڑی دلچسپ راہیں پیدا ہوں گی، اور مسلسل فکر کے لیے آپ کو عنوان مل جائے. میں پہلے آیتوں کا ترجمہ کرتا ہوں، ان آیتوں کے ترجمے سے خود آپ کو اندازہ ہوگا کہ
مقصد گفتگو کیا ہے. یہ نون و قلم کی آیتیں, سورہ نون و قلم جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے قرآن مجید کا 68 سورہ ہے, 68 چیپٹر, اور یہ دوسری وحی ہے اقرا بسم ربک الذی خلق کے بعد ہی جو سورہ آیا ہے وہ نون والقلم وما یسطرون کا سورہ ہے. اس سورے میں یہ آیتیں ہیں جن کا ترجمہ ظاہر لفظ کا یہ ہے کہ کیا ہم مسلم کو اور مجرم کو یکساں بنا دیں, کیا ہم مسلم اور مجرم کو ایک نگاہ سے دیکھیں, کیا ہماری نگاہ میں مسلم اور مجرم ایک ہوں گے. افا نجعل المسلمین کل مجرمین ما لکم کیف تحکمون, کیا ہو گیا تم کیسا فیصلہ دے رہے ہو. ہم لکم کتاب فیہ تدرسون, کیا تمہارے پاس کوئی کتاب آئی ہے, کوئی آسمانی وحی آئی ہے کہ جس کو پڑھ کے سنا رہے ہو یا جس میں سے درس دے رہے ہو. کیا اس آسمانی وحی میں یہ لکھا ہوا ہے ان لکم فیہ لما تقیرون, کہ تم جو پسند کرو گے وہی اللہ کو پسند ہے, تم جو چاہو گے وہی مناسب ہے. کیا اس میں یہ لکھا ہوا ہے ان لکم فیہ لما تخیرون, تم جو اختیار کر لیں وہی تمہارے لیے مناسب ہے, یہ ہم نے رخصت دے دی ہے. اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ ام لکم ایمان علینا بالغۃ الی یوم القیامہ, کیا تم نے ہم سے کوئی وعدہ لے لیا ہے قیامت تک کے لیے, کیا تم نے ہم سے کوئی عہد لے لیا ہے قیامت تک کے لیے. ان لکم لما تحکمون, کہ تم جو اپنے لیے فیصلہ سناؤ گے وہی ہم کو منظور ہے. سلہم ایہم بذلک زعیم, ان سے پوچھو کہ ان باتوں کا دعوے دار کون ہے, ان سے پوچھو کہ ان ساری باتوں کی ذمہ داری قبول کرنے کے لیے کون تیار ہے. یہ تھیں وہ آیتیں اور یہ تھا اس کا ترجمہ جس کو آپ سن چکے ہیں. گفتگو یہ ہے کہ کیا رہ ہدایت میں قدرت نے انسانوں کو, انسانوں کے اس گروپ کو جو صاحب عقل ہے, یا انسانوں کے اس گروہ کو جو صاحبان علم ہیں یا بہت پڑھے لکھے ہیں, قدرت نے یہ اختیار دے دیا ہے کہ یہ اپنی طرف سے کوئی فیصلہ کریں اور اس فیصلے کو اللہ پر منوائیں اور یہ طے کریں یا یہ اعلان کریں کہ جو ہم فیصلہ کر دیں خدا راضی ہے. میں یہ کل عرض کر رہا تھا کہ یہی سوال امیر المومنین نے کوفے کے ممبر سے کیا, اور اس سوال کی صورت یہ تھی کہ آپ نے یہ پوچھا کہ آخر خدا ایک ہے, کتاب ایک ہے, نبی ایک ہے, قبلہ ایک ہے, تو یہ فتاوی میں اختلاف کیوں ہوا, یہ فتاوی میں اختلاف کیوں ہوا, جبکہ ایک ہی مسئلے کو ایک مفتی سے پوچھا جاتا ہے وہ کچھ اور کہتا ہے, دوسرے مفتی سے پوچھا جاتا ہے وہ کچھ اور کہتا ہے, تو یہ اختلاف کیوں ہوا. امین المومنین نے 5 سوال کیے ہیں اس سلسلے میں اور وہ ہر مسلمان کو یاد رکھنے چاہیے. پہلا سوال آپ فرماتے ہیں کہ افا امرہم اللہ بالاختلاف فاطاعوہ, کیا خدا نے خود اختلاف کرنے کا حکم دیا تھا جس کی ان لوگوں نے اطاعت کی. ام نہاکم عنہ فاصوہ, یا خدا نے روکا تھا اختلاف سے انہوں نے اختلاف کر کے معصیت کی.
امنزل اللہ دیناً تامن و نقص الرسول فی تبلیغ، یا یہ کہ خدا نے دین کو کامل نازل کیا تھا، رسول سے تبلیغ میں تقصیر ہو گئی. تیسرا سوال. چوتھا سوال، امنزل اللہ دینا ناقصا واستعانهم علی اتمامہ، یا یہ کہ خدا نے دین کو ناقص نازل کیا اور مفتیوں سے مدد مانگی کہ تم پورا کر دینا. یہ چوتھا سوال تھا، ام انزل اللہ دینا ناقصا وَاسْتَعَوْنَهُمْ عَلَىٰ اِتْمَامِهِ، کیا یہ ہے کہ خدا نے دین کو ناقص نازل کیا اور مفتیوں سے مدد مانگی کہ تم اس کو درجہ اتمام پر پہنچا دینا. یہ چار سوال کے بعد پانچواں سوال امین ممنین فرماتے ہیں، وہ یہ ہے کہ اَمْ لَكُمْ لَهُمْ اَنْ يَقُولُوا وَعَلَيْهِ اَنْ يَرْضَىٰ، کیا یہ بات ہے کہ یہ طے ہوا ہے مفتیوں میں اور اللہ میں کہ مفتی جو چاہیں کہتے جائیں اور اللہ ان کی ہر بات پر راضی ہوتا جائے. ام لہم ان یقولو، اب ان کے لیے یہ ہے کہ وہ کہتے جائیں، وہ علیہ ان یرضا، اور اس نے یہ طے کر دیا تم جو کہو گے ہم راضی ہو جائیں گے. یہ پانچ سوال امیر المومنین کے ہیں، اس کو جامع نہج البلاغہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے. اب ارشاد ہوتا ہے آیت میں کہ کیا تمہارے پاس کوئی وحی ایسی آئی ہے، ان لکم فیہ لما تخیرون، کہ تم جو پسند کر لو جو اختیار کر لو اسی کو ہم بھی پسند کر لیں گے. تو رہے ہدایت میں جو اہم ترین مسئلہ ہے وہ مرضی مولا کا ہے، مرضی عبد کا نہیں ہے. بندوں کی مرضی کوئی چیز نہیں ہے رہے ہدایت میں، وہاں مرضی مولا پیش نظر ہے کہ اللہ کیا چاہتا ہے. عسى ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم، وعسى ان تحبوا شیئا وہو شر لکم، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس سے تم کراہت کرتے ہو مگر وہی تمہارے لیے اچھی ہیں. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس کو تم دوست رکھتے ہو مگر حقیقت میں وہ تمہارے لیے مضر ہیں. اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے ہو. جو نہیں جانتے ہیں وہ اپنے لیے خود راستہ کیسے معین کریں گے، وہ اپنی مرضی کا کیسے اعلان کریں گے کہ ہم سب مل کے یہ چاہتے ہیں. تو نہ انفرادی طور پر ان کی مرضی کو منوانے کی ان میں طاقت ہے، نہ اجتماعی طور پر پوری قوم اگر یہ چاہے کہ مرضی الہی کے خلاف اپنی بات کو منوانے کی کوشش کرے تو ممکن ہے دنیا کی سیاست تو اس کو قبول کر لے، اللہ کا دین قبول نہیں کر. اللہ کا دین قبول نہیں کرتا دنیا کی سیاست قبول کر لے کہ جمہور نے یہ فیصلہ کیا. اسی لیے ارشاد ہوا، کیا تم نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم سے کوئی تمہارا معاہدہ ہے کہ تم جو چاہو وہ کہتے جاؤ اور ہم برابر اس کو مانتے جائیں قبول کرتے جائیں؟ سلہم ایہم بذالک زعیم، پوچھو کہ اس بات کا ذمہ دار کون ہے، اس بار کو اٹھانے والا کون ہے. اور اس کے بعد جب گفتگو چھڑ جاتی ہے تو میں نے کل بھی اس تمہید کو پیش کیا تھا، قطعاً میرے لیے یہ امر تکلیف دہ نہیں ہوگا اگر میں ان چند جملوں کو کہ جن کو میں نے کل تمہیداً بیان کرنے کی کوشش کی تھی آج پھر دہراؤں. وہ یہ ہے کہ فی الحال ابھی ہم اپنا تذکرہ نہیں کریں گے. یہ پورا عالم اسلام تو بڑی اقلیت میں ہے نا، دنیا کے انسانوں کے مقابل میں اسلام تو اقلیت میں ہے. وہ 40 کروڑ صحیح، 42 کروڑ صحیح، مگر یہ 200 کروڑ انسانوں کے سامنے تو اقلیت ہے. یہ 200 کروڑ انسانوں میں 80-90 کروڑ تو ایسے لوگ ہیں جو مذہب بیزار خدا دشمن ہیں،
جو دہریے ہیں, اور یہی وہ لوگ ہیں جو چاند پر کمند پھینک رہے ہیں, جو زمین کو چھان رہے ہیں, جو عناصر کا تجزیہ کر رہے ہیں, جو اجزاء لا یتجزا کی تقسیم کر رہے ہیں, جو مختلف نوامی سے قدرت پہ قابو پا رہے ہیں, زمان و مکان پہ ان کو پورا پورا اختیار حاصل ہوتا جا رہا ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو نہ خدا کو مانتے ہیں نہ رسول کو مانتے ہیں. اب اگر وہ اعتراض کرے وجود باری پر کہ دیکھو دنیا میں ہم نے اتنی چیزوں کو لے لیا, ہم ہواؤں پر قابو پا گئے, ہماری تسخیر میں زمین ہے, یہ بلندیاں ہمارے زیر نگی ہیں اور ہم خدا کے قائل نہیں ہیں, تو کیا ان کا ایسی ترقیوں کے ساتھ آگے بڑھنا اور خدا کا انکار کرنا آپ کو اس بات پر مجبور کر دے گا کہ آپ اپنے عقیدے وجود باری پر نظر ثانی کریں؟ کیا آپ ایسا کریں گے کہ آپ دنیا کے سائنٹسٹ خدا کو نہیں مانتے, جتنے عقل مند فلاسفر ہیں وہ خدا کو نہیں مانتے, چلو اب ہم بھی ایک مرتبہ پھر تنقیحات قائم کریں, پھر ایک مرتبہ بحث شروع کریں, ہے کہ نہیں؟ آپ ایسا کریں گے کیوں؟ اس لیے کہ اکثریت کا تو فتویٰ یہ ہے, تعلیم یافتہ اکثریت کا فتویٰ ہے جو کچھ کر کے دکھا رہی ہے کہ خدا نہیں ہے, آپ اپنا عقیدہ بدل دیں گے؟ اور اگر امریکہ کی آبادی, اٹلی کی آبادی, پوپ کو ماننے والے اور پوری کرسچینٹی, پورا بدھ مت, پورا ہندو مت, پورا اسرائیل کا نظام, وہ کہ جو آپ سے زیادہ دنیاوی اعتبار سے متمدن ہے, متمول ہے, اگر یہ پورا نظام کہے ہم محمد عربی کو نہیں مانتے, تو کیا آپ کے دل میں شک پیدا ہو جائے گا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں یا نہیں ہیں؟ یعنی اگر کوئی خدا کو نہیں مانتا ہے تو کیا آپ بھی سوچیں گے کہ ماننا چاہیے یا نہیں ماننا چاہیے, کیونکہ اکثریت ان کی ہے؟ اور کوئی رسول کو نہیں مانتا ہے تو کیا آپ بھی ایک مرتبہ مراجعہ کریں گے کہ ہم کیوں رسول کو مانیں جبکہ اتنے قابل اور اتنے پڑھے لکھے انسان رسول کو نہیں مانتے ہیں؟ کیا آپ ایسا کریں گے؟ مسلمان تو نہیں کرے گا. کیوں نہیں کرے گا؟ وہ یہ کہے گا کہ ہمارے پاس ایک مستند وحی کے ساتھ یہ اعلان ہے کہ یہ رسول ہے اللہ کا اور اس کے حکم کو ماننا ضروری ہے, اگرچہ اکثریت آپ کے مخالف چاہے. مسلمان کے لیے حجت کیا ہے؟ حجت اکثریت نہیں ہے. دیکھیے ایک مطلب, مسلمان پورے مسلمان اقلیت میں ہے, عالم انسانیت میں انسانوں کے مقابل میں مسلمان اقلیت میں ہیں, اکثریت ان کے خلاف ہے, مگر نہ یہ قبلہ بدلنے کو تیار ہے, نہ محمد کو چھوڑنے کو تیار ہے, نہ دوسرا خدا ڈھونڈنے کو تیار ہے, نہ قرآن سے روگردہ ہونے کو تیار ہے, نہ اپنے ضروریات مذہب میں کوئی تغیر پسند کرتے ہیں, باوجود اس کے کہ اکثریت خلاف ہے. میں ان مسلمانوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر مسلمانوں کی اکثریت کسی اقلیتی فرقے کے خلاف ہو جائے اور کہا جائے کہ ہم ان عقائد میں آپ کو صحیح نہیں سمجھتے, تو کیا ہم اپنے عقائد پہ نظر ثانی کریں فقط اس واسطے کہ ابن حزم ہمارے مخالف ہے, ابن تیمیہ ہمارے مخالف ہے, ابن کثیر ہمارے مخالف ہے؟ کیا ہم نظر ثانی کریں؟ جو دلیل آپ کے لیے ہے وہی دلیل ہمارے لیے ہے, نہ آپ اکثریت سے متاثر ہو سکتے نہ کوئی عقل مند آدمی اکثریت سے متاثر ہو سکتا ہے, وہ کسی مقام پہ رہے. اب اگر کوئی ابن حزم پیدا ہو, وہ ابن حزم جو ظاہری طور پر آپ نے جس کی تحریروں کو بڑا دلازار پایا اور جس کا سن وفات 456 ہجری ہے, جو اپنی کتاب کو شروع کرتا ہے اس جملے سے کہ مسلمانوں میں یہ جو فرقہ ہے شیعوں کا, یہ اصل میں مسلمان نہیں ہے, یہودی ہے,
اس لیے یہودی ہے کہ یہودی آل داؤد میں خلافت کے قائل تھے اور شیعہ آل محمد میں امامت کے قائل ہیں، اس لیے یہ یہودی ہیں۔ اب چونکہ ابن حزم نے اعتراض کیا ہے کہ آل محمد میں امامت نہ رہے، میں مراجعہ کروں اس بات پر، میں غور کروں اس بات پر کہ بھئی کسی اور قبیلے میں امامت دے دیں گے؟ چونکہ ابن حزم نے اعتراض کیا ہے، میں اس کو تسلیم کر لوں؟ یا ابن حزم نے کہا علی مع الحق والحق مع علی والی حدیث بالکل پیغمبر پہ بہتان ہے، پیغمبر نے نہیں کہا۔ تو ظاہر ہے کہ عقل کی دنیا اول تو پیغمبر کے مستند احادیث کو پیش کرنے کی کوشش کرے گی کہ پیغمبر نے یہ ارشاد فرمایا ہے، اور اگر اس کے بعد بھی کوئی ابن حزم نہ مانے تو جواب یہی ہوگا کہ تم اپنے عقیدے کے ساتھ آگے بڑھو، لیکن ہمارے عقائد میں تبدیلی ناممکن ہے، اس لیے کہ تمہارے اعتبار سے تمہارے راوی ممکن ہے جھوٹے ہوں، مگر ہم جو روایت کو لے رہے ہیں وہ تمہارے روایت سے نہیں لیتے۔ بڑی عجیب باتیں ہیں، کام کی باتیں۔ ہمارے پاس پہلے روایت آتی ہے معصوم سے، اور جب کوئی ہم سے برسر پیکار ہوتا ہے تو ہم فی الحال معصوم کی روایت کو روک کر ان روایت کے نام لیتے ہیں کہ جن کو آپ مانتے ہیں، اور اگر ان روایت کو آپ تسلیم نہیں کرتے تو ہم یہ کہتے ہیں ہم اپنی جگہ تو مطمئن ہیں کہ رسول نے یہی کہا ہے، اب آپ نہ مانیں تو ہم اپنے عقیدے کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اگر ابن حزم اپنے عقائد کا اعلان کرتے ہوئے یہ کہہ دے کہ مسلمانوں کے لیے بڑی شرم کی بات ہے اور بہت ہی بری بات ہے یہ کہ ایک ایسے فرقے سے ان کا تعلق ہو کہ جو فرقہ حلال کو حرام، حرام کو حلال قرار دینے کا عادی ہے، اور بہت سے ایسے امور ایسے ہیں کہ انہوں نے اپنی مرضی سے حلت و حرمت کے احکام دے دیے ہیں، تو کیا ہم میں احساس کمتری پیدا ہو جائے گا کہ ابن حزم نے یہ کہا ہے؟ ابن حزم کے سلسلے میں ابن تیمیہ بھی قابل ذکر ہے۔ ابن تیمیہ آگے بڑھ کر 728 میں ان کی وفات واقع ہوتی ہے، اور اس سلسلے کو یہ آگے بڑھاتے ہیں۔ ابن تیمیہ، ابن تیمیہ فاؤنڈر ہے وہابیت کا، اور ابن تیمیہ نے یہ طے کیا کہ یہ قبریں نہ بنیں، یہ مزار نہ تیار ہوں، یہ مقبرے نہ تیار ہوں۔ یہ اس نے اسی زمانے سے 728 سے یہ قصہ چل رہا ہے۔ اب چونکہ ابن تیمیہ نے یہ کہہ دیا، کہ یہ قوم صحیح معنی میں مسلمان نہیں ہے، تو کیا ہم میں ایک قسم کی زحمت ہم اپنے دل میں محسوس کریں، کوتاہی محسوس کریں کہ ابن تیمیہ ہم کو مسلمان نہیں مانتا ہے اس لیے اب ہم مسلمان نہیں رہے؟ سب سے پہلی چیز یہ کہ کسی مجتہد کا فتویٰ، آخر کس امر میں لیا جائے؟ بحث یہاں سے شروع ہوتی ہے، کسی مجتہد کا فتویٰ اگر مانگا جائے تو کس بارے میں مانگا جائے؟ خدا ایک ہے، مجتہد کا فتویٰ چاہیے؟ رسول محمد ہے، مجتہد کا فتویٰ چاہیے؟ علی امام ہے، مجتہد کا فتویٰ چاہیے؟ قیامت آنے والی ہے، مجتہد کا فتویٰ چاہیے؟ اس واسطے یہ طے شدہ امر ہے کہ اصول میں تقلید حرام ہے، اصول میں تقلید حرام ہے، اصول میں فتویٰ ہی نہیں ہے، فروع دین میں فتویٰ۔ مسا اس طرح سے کروں، اس وقت میرے لیے کیا حکم ہے زکات میں جبکہ استطاعت کا یہ حال ہے؟ فروع دین میں فتویٰ ہے، اصول میں فتویٰ نہیں ہے، یہ پہلا۔ اور یہ جتنے ابن حزم و ابن تیمیہ آ رہے ہیں مسلسل گفتگو اصول میں کر رہے ہیں،
اصول میں کر رہے ہیں. تو مصیبت یہاں یہ ہے کہ ہم اپنے مجتہد کا فتویٰ اصول میں تسلیم نہیں کرتے تو دوسروں کے مجتہد اصول میں کیا کریں گے. یعنی پھر سوچ لیجئے ہمارے مجتہدین اصول میں فتویٰ نہیں دے, اس لیے کہ وہ فتویٰ کی فیلڈ نہیں ہے. اصول دین فتویٰ کی فیلڈ نہیں ہے. فتویٰ جاری ہوتا ہے فروع, اجتہاد فروع میں ہے, جد و جہد وہی کرنا ہے. اس لیے کہ کسی کا دیکھا دیکھی اگر میں یہ کہوں کہ میں امام کو اس لیے مانتا ہوں کہ آپ مانتے ہیں, میں رسول کو اس لیے مانتا ہوں کہ آپ مانتے ہیں, یہ کسی کے لیے حجت نہیں ہے. جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے, اس کی جاہلیت کی موت کی ذمہ داری اس کے مفتی پہ نہیں جاتی ہے. اس کے جاہلیت کی موت کی ذمہ داری اس کے مفتی پہ نہیں جاتی ہے. یہ مر جائے گا بیچارہ اگر اس کو نہ سمجھایا جائے کہ یہ تمہاری قد و کاوش چاہیے کہ تم اصول کے متعلق غور کرو, فکر کرو. اگر یہ بات سمجھ میں آئی تو ایک مقام پر جو میں کل کہہ رہا تھا بہت غور کے قابل مسئلہ تھا اور میں نے یہ طے کیا تھا کہ میں ان تمام چیزوں کو آج دہراؤں گا. ابن حزم نے کہا کہ ہم تو قطعاً تسلیم نہیں کرتے کہ علی رسول کے بھائی بھی بنے تھے, ہم مانتے ہی نہیں کہ پیغمبر نے کبھی علی کو اپنا بھائی بنایا ہو. میں اس منطق کو سمجھ نہیں سکتا, لیکن ہے یہ کہ یہ حقیقت ہے کہ یہ منطق رہی اور اس کو سمجھنے والوں نے اس کو پروپگیٹ کیا, اس کی نشر و اشاعت کا انتظام کیا کہ ہاں ان کو بھائی نہیں بنایا. یعنی اس کو کہتے ہیں مواخات. ہجرت سے پہلے اور ہجرت کے بعد دو مرتبہ پیغمبر نے اپنے اصحاب کو ایک جگہ جمع کیا اور ایک کو ایک کا بھائی بنایا. چنانچہ علماء نے کہا کہ مشاکلے پہ یہ بھائی بنے, مشابہت پہ یہ بھائی بنے, نفسی میزان میں یہ بھائی بنے, اور کیفیات خلق و خلق کے اعتبار سے رسول نے ایک کو دوسرے کے مساوی جان کر بھائی بنا دیا. سارے علماء نے لکھا کہ مشاکلہ ایک خاص اصطلاح ہے قرآن کی. قل کل یعمل علی شاکلتہ, یہ آیت ہے قرآن کی, ہر شے اپنے شاکلے پہ کام کرتی ہے. شاکلہ فطرت, شاکلہ طبیعت, شاکلہ صورت, شاکلہ صحبت, شاکلہ معاشرت, شاکلہ باطنی فطرت, یہ سب لغت میں شاکلہ کے معنی آئے ہیں. ہر شے اپنے شاکلے پہ جا کے کام کرتی ہے. چنانچہ طب میں بھی ایسے تمام میووں کو لیا گیا کہ جن کی شکلیں انسان کے مختلف اعضاء سے ملتی جلتی ہیں, تو ان کا شاکلے پہ جا کے بادام آنکھ کے لیے مفید ہوگا, یا بکرے کا دماغ انسان کے دماغ کے لیے مفید ہوگا. یہ شاکلے کی مثالیں دی گئیں. تو علماء نے کہا کہ شاکلے پر مواخات واقع ہوئی, شاکلے پر, کہ جہاں چیزیں ملتی جلتی تھیں. چنانچہ جیسا کہ عرض کیا جا چکا, آپ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بھائی بنایا, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا بھائی بنایا, حضرت طلحہ کو حضرت زبیر کا بھائی بنایا, حضرت ابو ایوب انصاری کو حضرت عبداللہ ابن سلام کا بھائی بنایا, حضرت عبی بن کعب کو حضرت عبداللہ ابن مسعود کا بھائی بنایا, اور حضرت معاویہ کو حباب مجاشعی کا بھائی بنایا, اور اسی طرح سے سعد ابن ابی وقاص کو سالم مولا حذیفہ, یعنی جو ان کے خاندان میں غلام تھا, اس کا بھائی بنایا, اور آخر میں یہاں تک نوبت آئی کہ اسامہ جو رسول کا غلام بچ گیا تھا اس کو رسول نے اپنے حجام یعنی ہند کا بھائی بنایا کہ تم دونوں بھائی بنو. اور جب یہ سب مواقعات کے صیغے جاری ہو گئے تو دیکھا کہ دور علی کھڑے ہوئے ہیں, آواز دی الیہ, آپ میرے نزدیک آئے. جب وہ نزدیک آئے تو آپ نے ارشاد فرمایا انت اخی, تو میرا بھائی ہے.
انت اخی تو میرا بھائی ہے، مگر جملہ یہاں رک جاتا تو وہ کار نبوت نہ تھا، جملہ آگے بڑھ گیا، انت اخی فی الدنیا والآخرہ، تو میرا بھائی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. رسول جان رہے تھے کہ آخرت میں رشتے نہیں رہتے، رسول جان رہے تھے کہ آخرت میں اخوت نہیں ہے، ابوت نہیں ہے، بنوت نہیں ہے، زوجیت نہیں ہے. اذا راوا العذاب تقطعت بهم الاسباب، جب عذاب کو دیکھیں گے سبب کٹیں گے. فاذا نفق في الصور فلا انصاب بينهم، جب سور پھکے گا انصاب ختم ہو جائیں گے، نہ سبب رہے گا نہ نسب رہے گا. یوم یفر المرء من اخیه ومن امه وابیه ومن صاحبته وبنیه، قیامت کا وہ دن ہوگا بھائی بھائی سے بھاگ کھڑا ہوگا، ماں کی فکر نہ ہوگی، باپ کی فکر نہ ہوگی، نہ وہ اپنی بیوی کو پوچھے گا نہ اولاد کو پوچھے گا، وہاں رشتے ختم ہو جاتے ہیں. اس منزل تک رسول نے اپنے رشتے کو پہنچایا کہ انت اقی فی الدنیا والآخرہ. دنیا اور آخرت میں میرا بھائی، یعنی اب وہ مواساد بھی ہے، مواقعات بھی ہے، ایک سطح بھی ہے، ایک سطح بھی ہے، اور اس طرح سے ایک شاکلہ ہے. اور اس کو سارے علماء اسلام نے نقل کیا، اس میں مختلف روایتیں موجود ہیں. میری عادت کے خلاف ہے کہ میں مسلسل روایتوں کی نشاندہی کروں یا مختلف کتابوں کا حوالہ دوں، بہرحال اس پہ اتفاق ملت ہے. مگر ابن حزم کو پسند نہیں ہے، ابن حزم کو پسند نہیں ہے کہ یہ اخوت ثابت نہیں ہے، اخوت ثابت نہیں ہے، اس لیے کہ اگر یہ اخوت کی بحث میں ابن حزم پڑ جاتے ہیں تو ان کو دعوت ذوالعشیرہ سے شروع کرنا پڑتا ہے، دعوت ذوالعشیرہ سے شروع کرنا پڑتا ہے کہ جب بار بار رسول کے کہنے پر کہ کوئی ہے میری مدد کرنے والا، ایک صاحبزادہ بار بار کھڑا ہو رہا تھا اور آواز دے رہا تھا انا یا رسول اللہ، انا یا رسول اللہ، میں ہوں اللہ کے رسول، میں ہوں. تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں گبن نے بھی اپنی مشہور تاریخ میں لکھا اور خاص الفاظ میں لکھا کہ جب بار بار علی کھڑے ہوتے چلے تو رسول نے فرمایا بیہولڈ مائی بردر، بیہولڈ مائی خلیف، میرے بھائی کو دیکھو، میرے جانشین کو دیکھو، میرے بھائی کو دیکھو، میرے جانشین کو دیکھو. یہ اخوت سے اس لیے انکار کرتے ہیں کہ وہ پہلی منزل ہی سے یہ بھائی پن نہ رہے، تاکہ قیامت میں جو بھائی کو لوائے حمد ملنے والا ہے وہ قابل گفتگو نہ رہے. یہ منزل بہت اہم ہے. آئیے پھر ہم ایک دو دقیقوں کے لیے آپ کے دماغ کو زحمت دیں. تو ہم نے یہ کہا کہ اگر ایسے عقائد پیش کیے جائیں، اگر ایسی باتیں بیان کی جائیں اور حوالہ دیا جائے اس علم کا، اس علم کا، اس سند کا، تو ہم اپنے عقائد کو کیسے بدل دیں، اپنے عقائد کو کیسے بدل دیں، اس میں کیوں تبدیلی پیدا کریں، جبکہ ہم جان رہے ہیں کہ عقائد کا تعلق اجتہاد سے نہیں ہے، عقائد کا تعلق اصول سے ہے، فروع سے نہیں ہے. اور پھر خارج سے گفتگو آ رہی ہے، خارج سے گفتگو آ رہی ہے. وہ جو بھی سمجھ رہے ہیں، وہ جو بھی سمجھ رہے ہیں اپنی سطح پہ سمجھ رہے ہیں. اور ایک اہم بات جو یاد رکھنے کے قابل ممکن ہے کہ اب بھی وہ ذہنیت کار فرما ہو، ابن حزم نے بڑی شدت سے کہا کہ اس مذاق کو دیکھو، اس جوک کو دیکھو، اس بے حیائی کو دیکھو، یہ الفاظ، اس بے حیائی کو دیکھو کہ بے اختیار کہہ دیا کہ آفتاب اوت کر آیا، آفتاب پلٹ کر آیا، رجعت آفتاب واقع ہوئی. یہ کیسا مسئلہ ہے، یہ کیسی باتیں ہیں، ہم اس کو کیسے مان لیں، ہم کیسے تسلیم کر لیں. یہ بھی گفتگو ہوئی کہ ہم رجعت شمس کو تسلیم نہیں کرتے. بے شک آپ تسلیم نہ کریں، بے شک آپ تسلیم نہ کریں. ممکن ہے آپ کے پاس جن جن حضرات نے روایت کی ہو وہ آپ کے میزان میں سچے نہ ہوں،
مگر یہ رجعت شمس کی روایت اگر ہم کو صادق آل محمد سے ملے، اگر یہ رجعت شمس کی روایت ہم کو امام باقر سے ملے تو کیا ہم اس کو نظر انداز کر سکتے ہیں؟ ہم نظر انداز نہیں کر سکتے، نظر انداز نہیں کر سکتے. آخر بات کیا ہے، پریشانی کیا ہے؟ ظاہر ہے بڑا کرا ہے، اتنا بڑا کرا ہے کہ جس میں کسی غار میں اگر اس زمین کو ڈال دیا جائے تو ایسا معلوم ہو کہ اونٹ کے منہ میں کسی نے زیرہ کو پھینک دیا ہے. اتنی بڑی دنیا ہے، اتنا بڑا کرا ہے، اور اس کے متعلق یہ کہ اس کو پلٹا دیا، اس کو پلٹا دیا. سمجھ میں یقیناً بات نہیں آتی، سمجھ میں یقیناً بات نہیں آتی. مگر جو معجزے کے لیے بھی عقل چاہے، جو معجزے کے لیے بھی ریزننگ چاہے، تو وہاں تو گفتگو نہیں ہے. یہ اتنی بڑی بات تک جانے کی کیا ضرورت ہے، وہیں سے چلیں گے کہ یہ عصا اژدہا کیسا بن گیا. اوپر جانے کی کیا ضرورت ہے، ایک درخت کی ٹہنی میں یہ کیسی بات پیدا ہو گئی کہ ایک آئے تو اژدہا بن گیا اور تمام فرعون کے جادوگروں کے سارے جادوؤں کو اس نے باطل کر دیا. یہیں سے گفتگو ہو جائے. اور اگر یہ ثابت ہے تو پھر یہ ثابت ہے تو وہ بھی ثابت ہے. کسی لیے کہ اگر یہ عقل میں نہیں آتی ہے بات، وہ بات بھی آپ کے عقل میں نہیں آتی ہے. مگر چونکہ نصوص قطعی موجود ہے اس لیے ہم قبول کرتے ہیں. ایک بات اس مقام پہ عام گفتگو ہے، یہ ایک ہی ایسا معجزہ ہے، یعنی خیبر نہیں، شب ہجرت کی نیند نہیں، جنوں سے باتیں کرنا نہیں، بئر العلم میں کودنا نہیں، احد کی لڑائی نہیں، صرف یہ رجعت شمس کا ایک معجزہ ہے کہ جس پر 9 کتابیں علماء عامہ نے لکھی ہیں، وہ 9 کتابیں کہ ہر کتاب میں یہی لکھا کہ رجعت شمس کے راوی کتنے، یعنی پوری پوری کتاب اس پر ہے کہ اس معجزے کی روایت کس کس نے کی ہے، پوری کتاب. اور پہلی کتاب ابوبکر وراق کی ہے، لہو رسالت فی رد الشمس، آفتاب نے رجعت کیسے کی، اس پہ رسالہ ہے. اور فی من روا، اور بحث یہ ہے کہ کس کس نے روایت کی، ایک پوری کتاب ہے. اور اسی طرح سے ابو الحسن فضائلی کی ایک مستقل کتاب کہ اس کے راوی کتنے ہیں، ایک رسالہ ہے، مستقل رسالہ. اسی طرح سے اختب خارزم کا ایک رسالہ ہے. اور آج جو موجود ہے وہ جلال الدین سیوتی صاحب در منصور کا رسالہ ہے اس کے اوپر کہ کتنے راوی ہیں اس. اور اس کے بعد علامہ طحاوی جو علماء اہل سنت والجماعت کے مشہور عالم ہیں، مشکل الاثار میں اس معجزے پہ بحث کرتے ہیں. اس معجزے پہ بحث کر کے آخر میں کہتے ہیں، آخر تکلیف کیا ہو رہی ہے سننے والے کو. علامہ طحاوی نے پوچھا مشکل الاثار میں، آخر اس معجزے کو سننے والے کو تکلیف کیا ہو رہی ہے، وہ سمجھتا کیا ہے. اس نے بحث کر کے کہا علی کا معجزہ نہیں ہے، پہلے سمجھنے کی کوشش کرو کہ ہوا کیا. ہوا یہ کہ نماز عصر پڑھ کے رسول نے سر رکھ دیا علی کی گود میں، اور ایک مرتبہ آنکھ لگ گئی. امیر المومنین نے نماز نہیں پڑھی تھی، باہر سے اسی وقت آئے تھے، اور آپ نے دیکھا، اور دیکھا یہ کہ نماز کا وقت جا رہا ہے. چنانچہ ایسا ہوا کہ اندھیرا ہوا، پیغمبر نے آنکھ کھولی، کہا تم نے نماز پڑھی کا نہیں. کہا یا علی تم دعا، اور میں کہتا ہوں کہ اگر اطاعت معبود میں اس کا وقت گزرا ہے، اطاعت معبود میں اس کا وقت گزرا ہے، تو اس کی نماز کو ضائع نہیں ہونا چاہیے. جیسے ہی زبان اقدس سے یہ نکلا، ایک مرتبہ آفتاب نے رجوع کیا. علامہ طحاوی کہتے ہیں علی کا معجزہ نہیں ہے، محمد عربی کا معجزہ ہے. اس کے بعد مسلسل 43 علماء ہیں، علماء اسلام میں سے، کہ جنہوں نے اس پہ سند دی.
سند دی ہے. اگر باپ نے مخالفت کی ہے تو بیٹے نے باپ کی رد میں کتاب لکھی ہے کہ نہیں یہ صحیح ہے. جیسے ابن جوزی, ابن جوزی نے مخالفت کی, یوسف کنجی ان کے شاگرد رشید نے مستقل کتاب لکھ دی کہ آپ نے اس مقام پہ غلطی کی, یا ایسا ہے. آپ اس ایک راوی کو دیکھتے ہوئے رہ گئے, دوسرا راوی یہ ہے. اور اس طرح سے وہ معجزات کی دنیا ہو یا مسائل پہ گفتگو ہو, اگر یہ باتیں عقائد سے متعلق ہیں تو میرا معوضہ صرف یہ ہے کہ ان لکم فیہ لما تحکمون, کہ اب جو تم فیصلہ کر دو گے اس کو ہم مان لیں. ان لکم فیہ لما تقیرون, کہ تم کو اختیار دے دیا گیا ہے کہ تمہاری مرضی کو منواتے چلے جاؤ. آپ نے دیکھا کہ اگر عالم اسلام مقلیت میں ہے دہریت کے مقابلے, اور وہ اگر دہریت کی ہر بات کو تسلیم نہیں کر سکتا, تو اسی طرح سے اس اقلیتی فرقے کا بھی خیال رکھا جائے کہ جس نے اپنے عقائد کو منازل عصمت سے لیا ہے, تو منزل عصمت کے مقابل میں اکثریت کی کوئی حقیقت باقی نہیں رہتی. اور اگر امام جعفر کے مقابل میں ایک دنیا ہو جائے اور یہ کہا جائے کہ نہیں یہ آپ نے غلط مشورہ دیا یا غلط ہدایت کی, تو ہم اس کو کیسے مان لیں, ہم اس کو کیسے مان لیں. قادر باللہ نے محمد ابن بابہ امی سے ایک سوال کیا, ایک سوال کر کے کہا کہ کتابوں میں کہیں نہیں ہے, کتابوں میں کہیں نہیں ہے, مگر عموماً ہم یہ سنتے ہیں کہ سر حسین نے نوک نیزہ پر کلام کیا. محمد ابن بابہ قمی سے پوچھا دربار, جواب میں ارشاد فرمایا کہ ہمارے پاس بھی معصومین سے کوئی روایت نہیں ہے. جواب دیکھیے ابن بابہ قمی کا, صاحب منلا حضر کا, ہمارے پاس بھی معصومین سے کوئی روایت نہیں ہے, لیکن اگر کوئی منکر ہو جائے اس بات کا کہ سر حسین نے نوک نیزہ پر کلام نہیں کیا, تو وہ نبوت محمدی کا منکر ہے. یہ محمد ابن بابہ قمی کی حجت دیکھیے, وہ فرماتے ہیں نبوت محمدی کا منکر ہے اس لیے کہ حسین آئینہ دار رسول ہے. حسین کی شہادت مقصد رسالت کے حصول کے لیے ہے, حسین نمائندگی کر رہے ہیں ذات رسالت کی. تو یہ حسین کا معجزہ نہیں ہے بلکہ رسول کا معجزہ ہے کہ آواز کہیں سے آ رہی ہے, ام حسبت ان اصحاب الکف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا, کیا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ اصحاب کف ورقیم کی باتیں ہمارے قصے سے زیادہ عجیب تر ہیں؟ ایسا نہیں ہے. اس کے بعد کہا اگر قیامت کے دن, استدلال سنیے, اگر قیامت کے دن سورہ یاسین کی گواہی پر الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم, جبکہ ہم حساب کے عالم میں لائیں گے تو ان لوگوں کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے, ان لوگوں کے ہاتھ ہم سے گفتگو کریں گے, تو جب کافر کے ہاتھ گفتگو کر سکتے ہیں تو مومنوں کے سردار کا گلا بات نہیں کر سکتے. یہ محمد ابن بابہ قمی کا استدلال ہے, یہ پیش نظر رہے کہ اس طرح سے دنیا اپنے عقائد کی حفاظت کرتی ہے. انشاءاللہ چونکہ کل بھی یہاں تقریر ہے اور اسی سلسلے میں مجھے آگے بڑھنا ہے, میں کوشش کروں گا کہ اس موضوع پر کل گفتگو ختم ہو جائے. آج صرف اتنا کہنا ہے کہ عقائد بار بار نہیں بدلتے, جو بدل جائے وہ عقیدہ نہیں. ہمیشہ یاد رکھیے جو بدل جائے وہ عقیدہ نہیں ہے. عقیدے کے معنی ہی یہ ہے کہ گرہ بند ہی رہے. اور انسان صحیح معنی میں وابستہ رہے کسی سے, تو ایسی صورت میں ہم اگر اپنی زندگی کے کسی گوشے میں بار بار محبت کے زیر سایہ اپنے آپ کو پائیں اور اسی محبت کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی اور ہماری موت ہو, تو ہم یہ کیسے بدل دیں کہ اگر کوئی پوچھے کہ جناب یہ عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس میں یہ سب کیا ہوتا ہے,
یہ عیسیٰ علیہ ثواب کے سلسلے میں یہ دوسروں کا غم کیوں منایا جاتا ہے، یہ بھی عقیدے کی بات ہے، یہ بھی عقیدے کی بات ہے. ممکن ہے بظاہر کسی کو معصوم سے نفس نہ ملے، وہی گفتگو ہے ابن بابہ قمی کی، یہ ممکن ہے کہ بظاہر کسی کو نس نہ ملے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ رہبری کر رہا ہے مزاج معصوم، رہبری کر رہا ہے مزاج معصوم اس ارشاد کے ساتھ کہ ہمارے غم میں تمہارے غم کو فنا کر دو، ہماری خوشی میں تمہاری خوشی کو جذب ہو جانے دو، تاکہ اس طرح سے تم ہمارے محب کہلاؤ، ہمارے دوست کہلاؤ. گفتگو ختم ہوئی، واپس آ رہا ہوں جس مقام سے محمد ابن بابہ قمی کا تذکرہ تھا. آپ کو معلوم ہے سر حسین نے کہاں گفتگو کی تھی؟ یہ سر حسین نے کہاں قرآن کی تلاوت کی تھی اور کتنی آیتیں پڑھی تھی؟ تسلسل نہیں تھا. ایک مرتبہ کام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، دوسرے مقام پر آواز آئی وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، ظلم کرنے والے جان لیں گے کہ ان کو ہم کس کروٹ پر لوٹا دینے والے ہیں. بہرحال یہ گفتگو ساری کوفے کی ہے، شام میں گفتگو نہیں کی ہے سر اقدس، شام میں گفتگو نہیں ہے، کوفے میں مسلسل آیتوں کی تلاوت ہوئی ہے. بڑے غور و فکر کا مقام ہے کوفہ و شام، کوفہ و شام. کوفے میں سر حسین کا ایک معجزہ بھی ہے، ایک معجزہ بھی ہے جس سے مرتے دم ابن زیاد پہچانا گیا تھا، ابن زیاد پہچانا گیا تھا کہ اس نے اپنے ران پر سر حسین رکھا تھا، اور وہ لہو کی بوند جو اس کے ران کو چیرتے ہوئے زمین تک پہنچ گئی تھی، اس بوند نے اس کو پہچنوایا کہ یہ اس کی لاش ہے. یہ سر حسین کے معجزے کوفے کی حد تک ہیں. مگر معلوم نہیں کیا بات تھی، شام میں حسین چپ تھے. بڑی عجیب بات ہے، اور اس پہ ہمیشہ غور کرنے کی کوشش کیجئے، شام میں حسین چپ تھے. تلاوت نہیں تھی، گفتگو نہیں تھی، امام تھے اور چپ تھے. یہ آخری گفتگو جس کے بعد دعا کروں گا. راوی کہتا ہے جب باب الساعات کے قریب یہ قافلہ پہنچا اور تماشائیوں کا اتنا ہجوم تھا کہ قافلہ پڑھ نہیں سکتا تھا آگے، ایسے موقع پر ایک مرتبہ ثانیہ زہرا نے یہ دیکھا کہ تمام بچے اس نیزے کے گرد جمع ہیں جس نیزے پہ سر حسین آوے گا، اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ایک بچے نے جھک کے ایک پتھر اٹھایا اور اس پتھر کو پیکا امام کی طرف، وہ پتھر امام کی پیشانی پہ لگا اور خون تازہ امام کی پیشانی سے جاری ہوا. بہن نے بھائی کے چہرے کو دیکھا اور بے اختیار دونوں ہاتھوں کو بلند کیا تاکہ بالوں کو کھول دے. جناب زینب بیان کرتی ہے کہ ایک مرتبہ نگاہیں بدل گئیں، پلٹ گئیں حسین کی عابد بیمار کی طرف. مطلب یہ کہ بیٹا پھوپھی کو سنبھالو. ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصومین عطا فرما، ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا. جب تک دنیا میں رہیں آل محمد کے بن کر رہیں، جب تیری بارگاہ میں آئیں آل محمد کے بن کر آئیں. تعجیل فرما.